आप में से बहुत ज्यादा लोगों ने, बहुत बड़ी तादाद में कहा कि ऐसी सहाफत कि जब आप नाम ही नहीं ले सकते तो ना करें, छोड़ दें, डर लगता है छोड़ दें। नाम मैं आपको बता दूं, कोई शख्स अचानक सड़क पे फायरिंग क्यों कर देगा? या तो नशे में होगा, पागल होगा, या फिर उसे कोई डिमांड किसी के सामने रखनी होगी कि मैंने लोगों को जरगमाल बना लिया है। कि जाहिर है पुलिस क्या करती, बाद में पता चलता हम पे प्रेशर आ जाए तो फौरी जो कानूनी कार्रवाई, कागजी कार्रवाई वो हमने मुकम्मल कर दी। इस वजह से ऊपर से कोई प्रेशर नहीं आया पुलिस पे और जो मांगा गया रिमांड वगैरह वो दे दिया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आराम से बात करते हैं। मैंने आपसे ये कहा था कि ताकतवर शख्सियत का दामाद, मैं आपको उसका नाम बताऊंगा। अच्छा हुआ ये कि जो सुबह की मेरी वीडियो थी काशिफ अब्बासी साहब, अरशद शरीफ शहीद साहब, उनके बारे में, तब भी मैंने आपसे कहा मैं बताऊंगा। अच्छा, वीडियो का एक फ्लो था, इख्तिताम पे मुझे आपको बताना था और मैं डॉक्टर यूनुस भट्ट की तहरीर और बाकी बातें करते हुए वो नाम बताना उस वीडियो में भूल गया। तो आप में से बहुत ज़्यादा लोगों ने, बहुत बड़ी तादाद में कहा कि ऐसी सहाफत कि जब आप नाम ही नहीं ले सकते तो ना करें, छोड़ दें, डर लगता है छोड़ दें। नाम मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप भी नाम नहीं लेंगे तो छोड़ दें, क्या फ़ायदा, चैनल्स अनसब्सक्राइब कर देंगे, आपको देखने का फ़ायदा, बोरियत हो रही है, डर गए। फिर एक दो वर्ड, और एक वर्ड है भुट्टो से मिलता जुलता बुज़दिलों के लिए, तो वो वर्ड भी आपने बोल दिया और मुख्तलिफ चीज़ें आपने कह दी। तो ये सब करके आपने कहा फ़ायदा क्या है? मैंने आपसे ये कहा था और मैंने आपको बताया था कि हमारे यहाँ सहाफ़ी की गर्दन पतली है, उसकी कलाइयाँ भले चौड़ी भी हों तो भी पतली हैं, और उसको मौजूदा सिस्टम में, सेटअप में गिरफ्तार करो, पकड़ लो, फौरी तौर पर ये सब कुछ होता है। आप में से बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने जहां ये शिकवा किया था कि नाम नहीं बताया, वहां बाज लोगों ने कहा कि जरूरत भी नहीं है, आपने इशारे दे दिए, नाम समझ में आ गया तो जरूरत नहीं है नाम लेने की। इस सिस्टम में इस वक्त जो हालात हैं, जिस तरह सहाफियों के साथ, सहाफत के साथ, बल्कि सबके साथ किया जा रहा है, एहतियात कीजिए। जिन्होंने एहतियात का मशवरा दिया उनका भी बहुत शुक्रिया, और जिन्होंने कहा कि आपने नाम क्यों नहीं लिया उनका भी बहुत शुक्रिया। उनका शुक्रिया इसलिए कि ठीक है आप देख रहे हैं और आप कुछ डिमांड करते हैं, तो जाहिर है कि अपना समझ के आप ये डिमांड करते हैं, और आपका शुक्रिया कि आप देखते भी हैं और सवाल भी करते हैं। अब सवाल ये कि ये कौन था, किस ताकतवर शख्सियत का दामाद, ये जो अदनान आरिफ भट्ट है जिसने पुलिस पर जगह जगह फायरिंग की, इसकी मालूमात देखिए। मैंने आपसे कहा था कि मुल्क की ताकतवर तरीन सियासी शख्सियत का दामाद, और मैंने साफ लफ्जों में कहा था गैर सियासी शख्सियत की बात नहीं हो रही। गैर सियासी शख्सियत की बात हो तो लोगों का इशारा एक ही तरफ जाता है, लोग कहते हैं ये फौजी शख्सियत है। तो ताकतवर तरीन सियासी शख्सियत, तो शहबाज शरीफ साहब की बात हो रही थी। ये शहबाज शरीफ साहब का दामाद है अदनान आरिफ भट्ट। अब क्या ये उनकी बेटी का, शहबाज शरीफ साहब की अपनी बेटी का शौहर है? नहीं, ऐसा नहीं है। ये कराची में हम इस्तेमाल करते हैं, मुझे नहीं पता पंजाब में इसके लिए क्या इस्तिलाह इस्तेमाल होती है या दीगर सूबों में क्या कहते हैं। कराची में हम कहते हैं चचा ससुर, यानी एक शख्स जो उसका ससुर है उसका तो दामाद है ही, लेकिन जो मामू होते हैं, चचा होते हैं, ताया होते हैं, तो उनके लिए ताया ससुर, चचा ससुर, मामू ससुर की इस्तिलाह इस्तेमाल होती है। जब हम कहते हैं ना मोहसिन नकवी चौधरियों का दामाद, तो मोहसिन नकवी चौधरी शुजात हुसैन का या चौधरी परवेज इलाही का दामाद नहीं है, लेकिन फिर भी चौधरियों का दामाद इसलिए कहलाता है कि जो चौधरी सारिक हुसैन हैं गालिबन उनके हमजुल्फ हैं मोहसिन नकवी, यानी चौधरी सारिक हुसैन की अहलिया और मोहसिन नकवी की अहलिया बहनें हैं, तो ये हमजुल्फ हैं, तो इसलिए मोहसिन नकवी को चौधरियों का दामाद कहा जाता है। तो शहबाज शरीफ साहब के घर का दामाद है अदनान आरिफ भट्ट। अब इस अदनान आरिफ भट्ट के बारे में मैंने आपको बताया था, ये दामाद कैसे हैं? शहबाज शरीफ साहब की भतीजी के शौहर हैं। उनके जो भाई गुजर गए अब्बास शरीफ साहब, गालिबन मस्जिद के दरवाजे पर हाथ रखा था, पिलर गिरा था, करंट लगा था, बारिश हुई थी, उसमें वो गुजर गए थे, तो उनके दामाद। और ये दामाद साहब जो हैं इन्होंने ये कारनामा अंजाम दिया था। कारनामा क्या था? लाहौर में कैंट में एक बहुत अहम मकाम पर जहां ये 9 मई का वाकया अंजाम पाया, जहां इतना शोर मचा, वहां पर पहले एक गाड़ी हाइलक्स वहां रोक के, हाथ बाहर निकाल के और वेपन निकाल के फायरिंग की, इत्मीनान के साथ ठीक ठाक फायरिंग की। लोग खौफ व हिरास का शिकार हो गए, पुलिस ने रोका, फिर पुलिस पर फायरिंग की, पुलिस की गाड़ी के बोनट पर गोलियां लगी।
یہ کارنامہ انجام دیا. پولیس تتر بتر ہوئی, بھاگی, جان بچائی. پھر پولیس والوں نے روکا, پیچھا کیا تو ان کو للکارنے کے بعد پھر گاڑی دوڑائی اور پولیس نے وائرس چلا دیا, 15 سے مدد بلا لی, آس پاس کی گاڑیاں موو کی. رستے میں ایک جگہ کنفرنٹ کرنے کی کوشش کی, روکنے کی کوشش کی. شہباز شریف کے بھائی کا, شہباز شریف کا داماد ہے, اس شخص نے پھر گولیاں چلائیں. اور پھر اس کے بعد جب یہ ماڈل ٹاؤن پہنچا تو گلی میں گولیاں چلائیں. تیسری بار گھر میں گھسا, گولیاں چلائیں. اوپر کی منزل پہ گیا, گولیاں چلائیں. تو کوئی 5 بار اس نے پولیس پہ گولیاں چلائیں. یہ پولیس نے خود ایف آئی آر میں تمام چیزیں لکھی ہوئی, مدعی بھی پولیس والے ہیں. یہ جو ایف آئی آر آپ دیکھ رہے ہیں اس میں تمام چیزیں موجود ہیں. تو پھر اس کو کسی طرح سے پولیس نے گھر میں داخل ہونے کے بعد قابو کیا. اور میں نے آپ کو اس کی تصویریں تب بھی دکھائی تھی, اب بھی دکھا رہا ہوں. اس کو گولی لگی پیر میں اور خون نکلا. تو ہم وہ تصویر آپ کو پوری طرح سے نہیں دکھا سکتے, لیکن گولی پیر میں نیچے ایڑی کے پاس لگی. اب کوئی شخص اوپر سے پولیس پر سے فائرنگ کر رہا ہے اور پولیس نیچے سے اس پہ گولی چلائے تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ پیر میں گولی لگے. پولیس یہ کہتی ہے اس کو اس کی اپنی گولی لگی اور یہ اس سے زخمی ہوا. بہرحال یہ ایک متنازع دعویٰ ہے, لیکن اسے گرفتار کر لیا گیا, اسپتال لے جایا گیا, طبی امداد دی گئی. اس کے خاندان کے جو قریب ترین لوگ ہیں, عدنان کے اپنے, وہ آئے اور سسرال والے نہیں, انہوں نے آ کے اس کو طبی امداد وغیرہ دلوائی. اور ان کے ذریعے معلوم ہوا کہ شاید تھوڑا کھسکا ہوا ہے. یہ میاں عباس شریف کا داماد تھوڑا کھسکا ہوا ہے. یہ اس طرح کی باتیں کرتا ہے کہ امام مہدی کا ظہور ہو گیا, امام مہدی آ گئے, مسائل حل کرنے ہوں گے, جہاد کرنا ہوگا, طاقت کا استعمال کرنا ہوگا. اس طرح کی باتیں کرتا ہے. یہ جو اس نے سڑک پر کیا تھا, یہ وہاں پر بھی اسی طرح کی حرکتیں کر رہا تھا. یہ اس کے خاندان کے لوگوں کا کہنا ہے. اور کوئی شخص اچانک سڑک پہ فائرنگ کیوں کر دے گا؟ یا تو نشے میں ہوگا, پاگل ہوگا, یا پھر اسے کوئی ڈیمانڈ کسی کے سامنے رکھنی ہوگی کہ میں نے لوگوں کو یرغمال بنا لیا ہے. بہرحال اس نے سب کچھ کیا, گرفتار ہو گیا تھا اور پولیس نے فوری پرچہ دے دیا. کیونکہ جب پولیس کو یہ معلوم ہوا کہ یہ شہباز شریف صاحب کے گھر کا داماد ہے تو پھر پولیس نے فوری پرچہ دے دیا. پولیس والوں سے جن سورسز سے میری بات ہوئی, نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پہ, انہوں نے یہ کہا کہ ظاہر پولیس کیا کرتی, بعد میں پتہ چلتا ہم پہ پریشر آ جائے, تو فوری جو قانونی کارروائی, کاغذی کارروائی, وہ ہم نے مکمل کر دی. اس کے بعد اب خبر یہ ہے کہ آج اس کو پیش کیا گیا ریمانڈ کے لیے, اور اس کا پورا جتنا ریمانڈ مانگا گیا اتنا ریمانڈ دے دیا گیا. عام طور پہ کسی شخص کا آپ سنتے ہیں خبروں میں, ریمانڈ مانگا جاتا ہے 7 دن کا, ریمانڈ دے دیا جاتا ہے 3 دن کا, 4 دن کا. ریمانڈ مانگا جاتا ہے 15 دن کا, ریمانڈ دے دیا جاتا ہے 5 دن کا, 6 دن کا. اس شخص کا جتنا ریمانڈ مانگا گیا ہے, میاں عباس شریف کے داماد کا, اس شخص کا اتنا ریمانڈ دے دیا گیا. تو 15 روزہ ریمانڈ اس کا ہو گیا. میں نے پھر کچھ مزید پتہ کیا. میں نے کہا جب یہ اس طرح سے اس قدر حیران کن انداز میں سب کچھ ہو رہا ہے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اتنے بڑے گھر کا یہ چشم و چراغ ہو اور یہ ہو جائے. تو پتہ یہ چلا کہ ان موصوف کے خاندان کے, شہباز شریف صاحب کے خاندان سے یا میاں نواز شریف کے خاندان سے کوئی بہت اچھے تعلقات نہیں ہیں, بلکہ شاید بھتیجی کے اس گھرانے سے تو سمجھ لیجئے کہ لڑائی جھگڑا ہی ہے. تو ان کے لیے اس وجہ سے اوپر سے کوئی پریشر نہیں آیا پولیس پہ, اور جو مانگا گیا ریمانڈ وغیرہ وہ دے دیا گیا. ظاہر ہے کہ یہ پبلک میں خوف و ہراس پھیلانے کا کیس ہے اور بڑی سخت دفعات لگی ہوئی ہیں. تو اس شخص کے معاملے میں قانون اپنا رستہ لے گا, کوئی بھی ہو قانون کو اپنا رستہ لینا چاہیے. تو یہ بندہ جو ہے وہ اب پولیس کے پاس ہے 15 روز کے ریمانڈ پر. اس کے بعد اس کو پیش کیا جائے گا. اس میں مزید ہم پیش رفت ہوتی ہوئی دیکھیں گے. اب ایک بات یاد رکھیے گا, دوبارہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہمارے اس ملک میں جس طرح کے حالات ہیں ان میں اور پوری دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ کئی دفعہ خبر اشاروں میں, سورسز کے ذریعے اشاروں کے ساتھ دی جاتی ہے. کبھی بھی نہیں کیا جاتا کہ پوری طرح سے نام بتا دیا جائے. ابھی انڈیا پاکستان جنگ کے معاملات میں یہ بتایا گیا ایک خاتون صحافی کی جانب سے, سی این این نے خبر دی کہ ایک سورس کے ذریعے انڈیا کو یہ پتا چلا, امریکن اتھارٹیز کو یہ پتا چلا, اتنے بڑے معاملے میں بھی تو نام سامنے نہیں آیا تھا. انڈیا کو اندازہ ہوا کہ انٹیلیجنس معلومات ہیں اور بہت خوفناک ہوگی انڈیا کے ساتھ, تو انڈیا سیز فائر پہ مان گیا تھا. اتنے بڑے معاملات میں بھی خبریں اشاروں کے ساتھ سورس کے ذریعے اس طرح سے آتی ہیں, تو ہمارے یہاں بھی آتی ہیں. میں نے آپ کو مثال دی تھی جنرل باجوہ کے کیس کی. جنرل باجوہ کی جو اور ان کے خاندان کی جائیداد کے حوالے سے, دولت کے حوالے سے جو سٹوری کی گئی تھی احمد نورانی کی جانب سے, اس سٹوری پر جب اسحاق ڈار صاحب نے
FBR کے لوگوں کے خلاف ایکشن لیا وزیر خزانہ نے تو پھر معاملہ جو تھا وہ سرکاری ٹی وی پر بھی آئے گا, پھر خبروں میں آئے گا, اور پھر ہمارے پاس ایٹریبیوٹ کرنے کو کچھ ہوگا کہ اسحاق ڈار نے کہا ہے, وزیر خزانہ نے کہا ہے. یہ ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد صحافی جو ہے وہ نام لے لیتے ہیں کہ کس کی بات ہو رہی ہے, کیا بات ہو رہی ہے. یہ جب تک نہیں ہوتا اور جو ہمارے حالات ہیں تو وہاں پر صحافیوں کو احتیاط کرتے ہوئے اہم شخصیت کے گھر کا بندہ, داماد, اہم شخصیت, سندھ کی اہم ترین شخصیت, اس طرح کے اشاروں کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے. میں نے آپ سے کہا تھا کہ جیسے ہی معلومات آفیشیل ہوں گی آپ کو نام بتایا جائے گا, اور اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو عدنان عارف بٹ ہے یہ شہباز شریف کے مرحوم بھائی میاں عباس شریف صاحب کا داماد ہے, اور اس معاملے میں پرائم منسٹر آفس سے, مسلم لیگ نون کے بڑوں کی جانب سے کہیں سے پولیس پر کوئی پریشر نہیں آیا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.